помрут. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليك يا أبا عبد الله. پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے. اگر اس وقت آپ کال کرنا چاہے اور اپنی آواز کو سرزمین کربلا تک پہنچانا چاہے تو ضرور کال کیجیے, آپ کے کالوں کے منتظر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ, مولا کو سلام کیجیے. السلام علیہ حسین صلی اللہ علیہ بات کر رہے حسین. السلام علیکم ابن حاشم. السلام علیکم سکہ سکینہ. السلام علیکم امام زمانہ. السلام علیکم حجت اللہ. السلام علیکم وقت اللہ. السلام علیکم منتقل کو بلا. میرے آقا میرے مولا سلام کا نذرانہ پیش کر بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. میرے مولا میرے آقا میرے سید سردار میرے سید کو سلامتی عطا کریں, قلبی ذہنی سکون عطا کریں, ان کا سایہ میرے سر پہ سلامت رکھے. امام حسین علیہ السلام کی غم کے سوا دنیا کی ہر غم پریشانی سے دور رکھے, رزق میں برکت عطا فرمائے, عمر میں برکت عطا فرمائے, ان کے صحت والی زندگی عطا فرمائے. آمین. میرے مولا میرے تمام امور میں آسانی پیدا فرمائے, جیسے پائے تکمیل تک پہنچائے. آمین. میرے مولا میرے وقت کے امام یوسف زہرا کے ظہور میں تعجیز فرمائے. آمین. جو لوگ پریشان حال ہیں جو تنگ دست ہیں ان کی تندرستی دور کرے, جو پریشان حال ان کی پریشانی دور کرے. آل محمد کے سب کے بیمار ہیں بیمارے کربلا کے سب کے, میرے والدہ سے میرے سید نے سب کو شفا عطا کرے, قلبی ذہنی سکون عطا کرے. علی امین جو لوگ پردیش میں ایسے سب کو اپنی زمان میں رکھے. میرے مولا آل محمد سب کے ہمارے گناہ نے کبھی اور سبھی معاف کرے. آمین سم آمین یا رب العالمین. سلامت رہے مولا, دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ, وائس سلام کیجیے. بسم اللہ فرمائے. جی میں مومنین جو ویڈیو کال کر رہے ہیں بہرحال میں اس کو اٹینڈ نہیں کروں گا, تو اس میں آپ ناراض نہ ہو اور وائس کال کے ذریعے سے کریں آپ. اور اگر آپ ویڈیو کال اور زیارت کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے فیس بک یا یوٹیوب پر امام حسین علیہ السلام 4TV کو آپ جو ہے وہ سرچ کیجئے اور وہاں سے جو ہے ہمارے لائیو کال کو جو پروگرام چل رہا ہے اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں, وہاں سے آپ لائیو زیارت کر سکیں گے. بہرحال اس عنوان سے جو ہے جو ویڈیو کال ہے اس کو ہم اٹینڈ نہیں کر سکیں گے, اور آپ جو ہے وہ وائس کال کیجئے. اگر انشاءاللہ العزیز وائس کال کریں گے تو آپ کو جواب دیں گے, آپ مولا کے حضور سلام کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں. تو میں عرض کروں کہ اس پروگرام میں آپ بھی اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں اس عنوان سے کہ آپ جو ہے ہمارے پروگرام کے لنک کو دوسرے مومنین تک بھی شیئر کیجئے, اور یا جو ہے ہمارے دیے گئے اسکرین پہ جو واٹس ایپ نمبر ہے اس کو آپ مومنین کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ انشاءاللہ العزیز زیادہ سے زیادہ مومنین اس میں شرکت کر سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی آپ وائس اگر کوئی دعا یا سلام کرنا چاہے تو بسم اللہ فرمائیں, اگر آپ زیارت کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے فیس بک اور یوٹیوب پر آپ وہاں پر جا کے امام حسین علیہ السلام TV لکھیں اور وہاں پر آپ زیارت کریں. بسم اللہ فرمائیں. اگر فیس بک پہ جا کے دیکھ لیجیے گا, دو تین دفعہ میں عرض کر چکا ہوں, یوٹیوب یا فیس بک پہ جائیں آپ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ, مولا کے حضور سلام کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا باب دلہ. السلام علیکم یا ابن رسول.
जी सलामत रहे, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए। गालिबन कॉल जो है वो कट गई, अगर दोबारा भी आप कॉल करना चाहें तो बेशक कर सकते हैं। और इस उनवान से मैं सब मोमिनीन की खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूं कि इस प्रोग्राम में जैसे दो तीन दफ़ा मैंने अर्ज़ भी किया कि कॉल जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ आपकी ऑडियो कॉल अटेंड की जाएगी। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलाम अलैकुम या अली मदद। मौला अली अलैहि सलाम मदद, आपकी आवाज़ करबला मौला में है, मौला को सलाम कीजिए अगर कोई दुआ भी करना चाहे। बिस्मिल्लाह। अस्सलाम अलैकुम या अबा अब्दुल्ला अल हुसैन। या अबा अब्दुल्ला अल हुसैन, मैं आपको 3 साल से दुआ के लिए फोन कर रहा हूँ भाई के नंबर से। अल्लाह इस भाई की तमाम हाजात को पूरे फरमाए। इलाही आमीन। मेरे मौला, मेरे कारोबार डूब गया, मेरे बच्चे डूब गए, मैं डूब गया, मेरे मौला मेरी मदद करो। मैं इतना परेशान हूँ कि सिवाय खुदकशी के मेरे पास कोई रास्ता नहीं। मेरे मौला मेरी मदद करो, मेरी आवाज सुनो। मेरे बच्चे जिनको खाने के लिए खाना नहीं है, पहनने के लिए कपड़े नहीं है, रहने के लिए घर नहीं है, मेरे मौला मेरी मदद कर। मेरा पूरा कारोबार खत्म हो गया मेरे मौला। मैं आपसे दुआएं मांग मांग के थक गया हूँ, लेकिन मेरी कोई भी दुआ कबूल नहीं हो रही। मेरा कहीं से भी रोजी का रास्ता नहीं खुल रहा। मेरे मौला मेरा रास्ता खोलो, मेरे इमाम मेरा रास्ता खोलो। अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए। लेकिन ये जो बात आपने खुदकुशी की वाली की, खुदकुशी किसी चीज़ का भी हल नहीं है और उस दुनिया में मज़ीद जो है मुश्किलात बढ़ जाते हैं। सलामत रहे आप, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाल्लाह। और बहरहाल मौला जो है वो हमारे इस भाई की जो मुश्किलात में है, मौला इसकी मुश्किलात को हल फरमाए और सलामत रहे। और ये जो जिस किस्म की गुफ्तगू, ये मोमिनीन से ये चीज़ जो है वो बईद है। इस किस्म की गुफ्तगू जो है वो ना करें कि मेरे पास ये रास्ता। खुदकुशी कौन सा रास्ता है? कोई रास्ता नहीं है। खुदकुशी से आप जब दुनिया से दूसरी दुनिया में जाएंगे, वहाँ आपके मुश्किलात इसके 100 बराबर हो जाएंगे। तो ये बहुत ख़तरनाक हालात होते हैं। इस किस्म की बात अहल ईमान और अली वाला इस किस्म की बातें नहीं करता। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला के हुजूर सलाम कीजिए, आपकी आवाज करबला में। अस्सलामु अलल हुसैन वलाली अबनल हुसैन वला औलादिल हुसैन वला सहाबिल हुसैन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। माशाल्लाह माशाल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। अल्लाह आपके इस खूबसूरत सलाम को बारगाह है। अगर इजाजत हो तो एक फिक्र अनुए के सुना दें। जी जी बिस्मिल्लाह फरमाए, बिस्मिल्लाह ज़हन नसीब। पर्दा दुनिया को सिखाने वाली आई बाजारों में ज़ैनब। पर्दा दुनिया को सिखाने वाली आई बाजारों में ज़ैनब। घर से बाहर भी नया ने वाली, घर से बाहर भी नया ने वाली आई बाजारों में ज़ैनब। पर्दा दुनिया को सिखाने वाली आई बाजारों में ज़ैनब। जिसने बाबा से चुराए थे कई बार असी के दिया आजाद कराने वाली, के दिया आजाद कराने
वाली आई बाजारों में ज़ैनब। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। बहुत खूबसूरत नौहा, मौला आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए बहक़े इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला के हुजूर सलाम पेश कीजिए। اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم. السلام عليك يا ابا عبد الله الحسين، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا اولاد الحسين، السلام عليك يا اصحاب الحسين، السلام عليك يا ابا فضل العباس علمدار، السلام عليك جناب علي اكبر، جناب علي اكبر علیہ الصلوۃ والسلام، السلام عليك جناب حسين کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے آقا میرے مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، مولا آپ کی بارگاہ میں سب سے پہلے تو معذرت کرتا ہوں، مولا دو دن داموں میں مصروف تھا، فون نہیں کر سکتا. مولا محمد و آل محمد کا واسطہ ہے، جن جن دوستوں نے احبابوں نے التماس سے دعا کی لکھا ہے میرے مولا حسین، ان تمام دوستوں کی دعائیں مستجاب فرمائیے. میرے مولا محمد و آل محمد کا واسطہ ہے، اس وقت ہزارہ ٹاؤن میں ایک اس غریب کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں جس کے خاندان کا کچھ نہ بچا، تقریباً لوگ شہید کر کے دیں گئے. آغائے گلالی مولا حسین محمد و آل محمد کا واسطہ ہے، آغائے گلالی کی بیٹیوں کے بچوں کے اچھے نصیب فرمائیے. میرے مولا محمد و آل محمد کا واسطہ ہے، انہیں اذن عطا کیجیے اپنی فیملی کے ساتھ کربلا مولا کیا کہ یہ زیارت کریں. میرے مولا محمد و آل محمد کا واسطہ ہے، دلشاد علی اور خالد حسین کے مولا رزق روحانی حسین کے بچوں کو آباد و شاد فرمائے بیمار کربلا کے صدقے. مولا ہم سفر میں ہیں بیمار کربلا کے صدقے، ہمارا سفر بے قطر و خطر فرمائیے، خیر و عافیت سے یہ رزق لے کے اپنے گھر تک پہنچیں. مولا محمد و آل محمد کا واسطہ ہے، تمام مومنین مومنات کے لیے نیابت میں دعا مانگ رہے جو مولا آپ کے روزے پر آنے کے لیے مطمئن ہے. مولا تمام دوستوں کو اذن عطا کریں کہ آپ کے روزے کی آگے زیارت ان کو نصیب ہو. میرے مولا محمد والے محمد کا واسطہ ہے، امام حسین ٹی وی، امام حسین ٹی وی کے تمام مراکز دوستان احباب بالخصوص آغا صاحب شاہ صاحب کو مولا طول زندگی عطا فرمائیے. مولا کوئی غم نہیں کہ غم شبیر کے سوا، مولا ان کی توفیق میں اضافہ فرمائیے. یہ سفیران حسین ہیں مولا، یہ مولا آپ کے سفیر ہیں، یہ آپ کے حرم تک کم گناہ گاروں کی آوازیں اور دعائیں پہنچاتے ہیں. بالخصوص میں آغا صاحب ایک ریکویسٹ کروں گا کہ زوار آغا گلالی اس وقت جس تکلیف بھی پریشانی میں ہیں، مولا کے حضور دعا کریں کہ ان کی پریشانی مولا آسان فرمائے اور ہمارا سفر ختم فرمائے. محمد محمد واجل فرد، مولا آپ کو سلامت رکھے. اور جس مومن کے لیے آپ نے دعا کی ہے گل علی، مولا ان کی مشکلات کو حل فرمائے، اور جو بھی ان کے لیے آپ نے دعا کی ہے مولا قبول و مقبول فرمائے. انشاءاللہ سلامت رہے آپ، مولا کے حفظ و امان میں رہے. دعا گو ہے آپ کے لیے بارگاہ حضرت سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام میں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، مولا کے حضور سلام پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم ابا عبداللہ حسین علیہ السلام، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم اولاد الحسین علیہ السلام، السلام علیکم اصحاب الحسین علیہ السلام، السلام علیکم شہداء کربلا، مولا بی بی فاطمہ زہرہ سلام علیہا کے صدقے میں مولا مجھ پہ نظر کرم کریں اور میری دعائیں قبول کریں مولا. اللہم صلی علی محمد و آل ماشاءاللہ. مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز. سلام علیکم و رحمۃ اللہ. سلام علیکم. جی بسم اللہ، مولا کے حضور سلام پیش کیجیے. بسم اللہ. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلام. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے. جی بسم اللہ فرمائیں.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مولا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ مولا کو سلام کیجیے. وعلیکم یا علی مدد. کہ تمام دنیا کے حسینی جو اس وقت ہماری آواز کو سماعت فرما رہے ہیں، پروگرام فطرت جس کا مقصد دور دراز مناطق سے آپ کی آواز کو کربلا مولا تک پہنچانا اس پروگرام کا ہدف ہے، اور اس حوالے سے بہت سارے مومنین دنیا بھر سے اس پروگرام میں کال کرتے ہیں اور اپنے نذران عقیدت کو بارگاہ حضرت سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچاتے ہیں، اور مولا کے حضور جو دعائیں ہوتی ہے ان کو بھی پیش کرتے ہیں. چونکہ ظاہر ہے کہ جس طریقے سے احادیث اہل البیت علیہ السلام میں وارد ہے کہ زیارت سے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مخصوصاً اس حوالے سے جو دعائیں ہوتی ہے وہ قبول، ایک روایت میں جو ہے وہ کبے کے نیچے زیارت دعائیں قبول ہوتی ہے، اور دوسری روایت کے مطابق حتیٰ عند القبر امام حسین علیہ السلام بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ مولا کے حضور سلام کیجیے. لا حول ولا قوۃ الا باللہ العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. وعلیکم برکاتہ. السلام علیکم یا مولا صاحب اسب اصل و زمان علامہ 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 انت تدیس زمان شیخ القرآن خلیفۃ الرحمن مدنی سے والجان کامل کفر و توفیان دعوت دن والو دعا. السلام علیکم امام زمان حضرت اللہ تعالی فرج اللہ تعالی مخرج و جل انصاری و عوانی. السلام علیکم اپنا ایک سر اپنا السلام علیکم والا ابائے کا تحریر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم علی حسین والا اولاد الحسین والا علی ابن الحسین والا اصحاب الحسین اور میری امام کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حضور یہ استدعا ہے کہ جو بھی زائرین جو عاشقان رسول اور عاشقان اہل بیت علیہ السلام ہیں وہ جلد سے جلد کربلا عراق ایران عراق شام اور جہاں جہاں اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ مبارک ہیں یا قبر مبارک ہیں وادی السلام سب جگہ وہ زیارت کی ان کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائیں الہی آمین. اور تمام دنیا میں مسلمانوں کو یہود و نصارہ سلامت رہے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے اور مسلمانوں کا تمام مسلمانوں کا دنیا میں نام بلند ہو.
سلامت رہے آپ. مولا آپ کی تو تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام, اور جو بھی آپ کی شرعی حاجات ہیں مولا حاجات کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ. سلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ, مولا کے حضور سلام پیش کیجیے. السلام علیکم یا ربا دلوں سے. السلام علیکم یا مولا باس علیہ السلام. یا مولا ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ معاف فرمائے. میرے مولا ہمارے جو بھی دل کی حاجات ہیں پوری فرمائے. یا مولا ہم گناہ گار ہیں, ہمیں دان ہے. یا مولا تم ہمارے سارے دل کے حال جانتا ہے. مولا ہمارے دل میں جو بھی تکلیف دور ہے دور فرمائے. مولا ہمارے سارے گناہ کبیرہ صغیرہ معاف فرمائے. یا مولا ہمارے ابو کو ہماری فیملی کو سب کو خوش و آباد رکھ. آمین ثم آمین. اللہم صل علی محمد و آل محمد. سلامت رہے مولا, آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. سلام علیکم ورحمۃ اللہ. مولا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ, مولا کے حضور سلام پیش کیجیے. سلام السلام علیکم یا بقیت اللہ خیر یا قائم آل محمد. کچھ شعر ہے نظر کرنا چاہتا ہوں. جی ذہن نصیب. بسم اللہ. کہ اے تکلم شیخ کی باتوں میں کیوں کرائیں گے, اے تکلم شیخ کی باتوں میں کیوں کر آئیں گے. ارے قبر میں ملا نہیں آئے گا حیدر آئیں گے. واہ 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 ماشاءاللہ. قبر میں ملا نہیں آئے گا حیدر آئیں گے, اور خلد سے حسنین کے کرتے جو سل کر آئیں گے. خلد سے حسنین کے کرتے جو سل کر آئیں گے. ارے جسم پر عباس کے دونوں برابر آئیں گے. ماشاءاللہ. جسم پر عباس کے دونوں برابر آئیں گے. اور یہ بھی شعر بطور خاص. بسم اللہ. دیکھنا کتنی دستارے گریں گی خاک پر. واہ. دیکھنا کتنی دستارے گریں گی خاک پر جب امام آخری کعبے کے چھت پر آئیں گے. واہ واہ. واہ رے دشمن, واہ رے دشمن بنت نبی تیرا نصیب. واہ رے اے دشمن بنت نبی تیرا نصیب. سب گناہ امت کرے گی اور وہ تیرے سر آئیں گے. واہ واہ ماشاءاللہ. اور دیکھ کر اس نے علم وہ شیخ کی خوش فہمیاں. دیکھ کر سوئے علم وہ شیخ کی خوش فہمیاں. ڈر ہے ایسے میدان میں کیسے حیدر آئیں گے. واہ واہ. اور یہ بھی شعر دیکھیے گا. دو جہاں کا بانٹ کر جب رزق حیدر آئیں گے. دو جہاں کا بانٹ کر جب رزق حیدر آئیں گے. ارے اپنی روٹی کے لیے زہرا کے در پر آئیں گے. واہ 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اپنی روٹی کے لیے زہرا کے در پر آئیں گے. اور کچھ مسلمان جا کے دوزخ میں بڑے حیران ہیں. واہ. کچھ مسلمان جا کے دوزخ میں بڑے حیران ہیں. ارے وہ تو سمجھے تھے یہاں پر شیعہ کافر آئیں گے. واہ کیا بات. وہ تو سمجھے تھے یہاں پہ شیعہ کافر آئیں گے. اور دیکھنا دربار میں زلزلہ ہوگا یزید. بے شک بے شک. دیکھنا دربار میں ایک زلزلہ ہوگا یزید. پاؤ کانپیں گے تیرے جب دشت میں سر آئیں گے. واہ کیا بات ہے. پاؤ کانپیں گے تیرے جب دشت میں سر آئیں گے. اور ڈانٹ کر سلمان زہرا موت سے کہنے لگے. ڈانٹ کر سلمان زہرا موت سے کہنے لگے. تو ابھی سے آ گئی ہے پہلے حیدر آئیں گے. واہ واہ واہ. تو ابھی سے آ گئی ہے پہلے حیدر آئیں گے. اور آپ مکہ جائیے صاحب ہم چلے نجف. آپ مکہ جائیے ہم آپ مکہ جائیے صاحب ہم چلے سوئے نجف. آپ بندوں سے ملو ہم رب سے مل کر آئیں گے. واہ. آپ بندوں سے ملو ہم رب سے مل کر آئیں گے. اور بس علی والے کے بس میں ہی طواف کربلا. بس علی والوں کے بس میں ہے طواف کربلا. ایرے گیرے کوئی گھومے گا تو چکر آئیں گے. ایرا گہرا کوئی گھومے گا تو چکر آئیں گے. اور سو برس دیں گے اذان خیر مقدم کو بلال. یہ بطور خاص.
बिस्मिल्लाह के 100 बरस देंगे अजाने खैर मकदम को बिलाल, अरे तब कहीं अल्लाह अकबर कहने अकबर आएंगे। वाह वाह, सलामत रहे मौला, आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह, और बहुत ही खूबसूरत अशार मौला आपके इस नजराने अकीदत को कबूल फरमाए, और तमाम मोमिनीन के लिए दुआ गो है सलामत रहिए आप। बहुत खूबसूरत नजराने अकीदत मौला आपको अपने ज़ुबान में रखे। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. جی بسم اللہ، مولا کے حضور سلام پیش کیجیے، بسم اللہ جی۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین علیہ الصلوۃ والسلام، السلام علیکم ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوصیین، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، السلام علیکم ابن بی بی خدیجہ الکبریٰ ام المومنین سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا قمر بنی ہاشمیہ سکہ سکینہ یا ابو الفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوصیین، السلام علیکم ہمارے امام کے لیے دعا کیجیے کہ مولا حسین علیہ السلام کے فرزند مولا امام زمانہ علیہ السلام کا پروردگار جلد ان کے ظہور میں تاجیل فرمائے، جلد ان کو اذن ظہور عطا فرمائے، ہمارے امام جلد تشریف لائیں، جلد آئیں، آج بھی جناب سیدہ کو انتظار ہے کہ کب میرا بیٹا مہدی آئے گا اور کب جنت البقیع کی اندھیرے دور ہوگی اور کب جناب مولا حسین کا خون کا جو بدلہ بھی باقی ہے وہ لیا جائے گا اور جناب محسن کے قاتلوں سے بدلہ لیا جائے گا۔ پروردگار امام کے ظہور میں تاجیل فرمایا تاکہ جلد اپنی جدا سے وعدہ کیا وہ پورا فرمائے اور جنت البقیع کے اندھیروں کو دور فرمائے، وہاں روزے بھی تعمیر ہوں اور وہاں میلاد کے دنوں میں ہم اپنے امام کو مبارکباد دیں اور ایام آزاداری میں ہم ان کو پرسہ پیش کریں۔ اللہم اجل ولی کی فرج لائی ہم سم امین اور مولا غازی عباس الحمدار کے حضور کو، میرے مولا عباس الحمدار آپ کے در سے میں نے عباس عدل میں نے آپ کے در سے لیے، میرے مولا آپ نے اس کے لیے خصوصی آپ کی نظر کرم ہو، اس پہ خصوصی نظر کرم، خصوصی دست شفقت، خصوصی دست کرم، مولا اس کی جو جو پریشانیاں معجزاً دور فرمائیے اور بہت ترقیاں بہت کامیابیاں عطا فرمائیں، اور جو آپ نے جو بتا کہ آپ کا بے حساب شکریہ وہ ہمیشہ وہ پرماننٹ رہے اور ان کو بہت ان کے لیے ترقی کی راہ کھلیں، اور مولا میری بیٹی فاطمہ کو یا ابا صالح المہدی کا صدقہ صالح اولاد عطا فرمائیں، اور اسی بیت اللہ کا صدقہ اور بین الحرمین کا صدقہ، غازی عباس الحمدار اور مولا حسین کے حرم کا صدقہ، اپنا گھر عطا کریں، معجزہ دکھائیں میرے مولا عباس، معجزہ دکھا دیں، اور مولا جو جو پریشانیاں وہ دور فرمائیں، میری امی جان کو شفائے کاملہ عطا کر دیں اور نعیم حیدر کو تہنیت کو، اور مجھے معجزہ شفائے کاملہ عطا فرمائیں، اور مولا ہماری بہت عرصے سے خواہش ہے، بہت ایک دلی تمنا ہے ہماری، وہ پوری کر دیجیے اور ہمیں اپنا درد دکھا دیں مولا، موجودہ دکھا دیں، آپ نے لسٹیں بنانی ہیں، آپ نے نام چننے ہیں میرے مولا، ہر روز آپ کو مان سے کہتی ہوں میرا مان رکھ لیں، اور میری بیٹی فاطمہ عباس حیدر اور تہنیت نعیم حیدر انتون مہدی یہ ہمارے نام لکھ لیجیے مولا، آپ کی اجازت کے بغیر نہیں کوئی کربلا سکتا، تو ہمیں موجودہ کربلا کی اجازت دیں، ہم بھی آئیں مولا، ہمیں شعبان میں بلا لیں، ہم آپ کو شعبان میں آ کر آپ کی آمد آمد کی مبارکباد دیں، آپ کے آقا حسین کی آمد کی، جناب زینب کی آمد کی مبارکباد دیں، وقت کے امام کی آمد کی مبارکباد پیش کریں مولا، معجزہ دکھا دیں، اور میرے بھائی آپ کے میں ذمہ لگا رہی ہوں، آپ نے میرے مولا کو سلام بھی عرض کرنا اور میری ساری حاجات پیش کرنی ہے، اللہ تعالیٰ جی ضرور انشاءاللہ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام۔ تمام مومنین کے لیے تہ دل سے دعا گو ہے مولا آپ سب کی جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام۔ سلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کے حضور سلام کا نذرانہ پیش کیجیے۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد، السلام علیکم یا ابا عبد الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین سید الوصیین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا،
السلام علیکم یا تذکیل عباس، السلام علیکم یا صاحب الاسر الزمان، الامان الامان الامان، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علی الحسین و علی الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے میرے مولا، اے میرے آقا حسین، اے میرے مولا غازی حسین شاہ مولا، ہم اپنی بارگاہ میں اپنا سلام پیش کرتے ہیں مولا، ہمارا سلام قبول کیجیے مولا، محمد والے محمد کے سکے میں مولا، ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو مولا معاف کر دیجیے مولا، ہمارے جتنے مرحومین اس دنیا سے جا چکے ہیں مولا، سب کی مولا مغفرت فرما دیجیے مولا، دادا جسر کے سکے میں مولا، مجھ سے میں تمام بے اولادوں کو مولا جلد سے جلد صاحب اولاد کر دیں، ان کی گودیوں میں مولا خوشیوں کی نعمتیں عطا کر دیں مولا، جو جو مومن مسلم پریشان ہیں مولا، ان سب کی پریشانیوں کو مولا دور کر دیجیے مولا، سال کے اس میں برکت پیدا کر دیں، ان کو دن دگنی رات دگنی مولا ترقی دیجیے، ان کے سارے کام مولا آسان کر دیجیے، ان کی تمام پریشانیوں کو مولا دور کر دیجیے مولا، تیری والدہ کو مولا صحت و تندرستی دے دے، اور مولا میری بہن کو مولا جلد سے جلد نیٹ نصیب کر دے، اس سے مولا نصیبوں کو کھول دیجیے، اور مولا جلد سے جلد نیٹ پر بند لٹا دے مولا، اور مولا ہماری سب سے بڑی حادث، ہماری سب سے بڑی خواہش مولا، ہمیں جلد سے جلد اپنے روزے کی زیارت کا شرف بخش دیجیے، اور ہمیں اپنے روزے پہ آنے کی مولا توفیق دیجیے مولا، ہمارے رزق میں اتنی برکت پیدا کر دے کہ مولا ہم ہر سال کربلا آ سکیں آپ کی زیارت کرنے کے لیے مولا، ہمارے رزق میں اتنی برکت پیدا کر دے مولا، ہر سال آپ کے روزے پہ آ سکیں، اللہ ہم کی زیارت الحسین کی دنیا میں شفاعت الحسین کی آخرت مولا، ہمارے امام کے ظہور میں تجدید فرما دے، اور اب تو میرے مولا کا مولا ظہور جلد سے جلد ہو جائے، اللہم اجل ولی کل فرج، اللہم اجل ولی کل فرج، بھائی دعاؤں میں ہمیں خصوصی یاد، جی ضرور انشاءاللہ، اور مولا بھائی آپ کو بھی سلامت رکھے، الہی آمین، سلامت رہے، لبیک یا حسین، مولا آپ کے اپنے زامان میں رکھے، جو بھی شرعی حاجات ہے مولا قبول فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام، تمام مومنین کے لیے دعا گو ہے، اور بہرحال جو مومنین دعا کر رہے ہیں، اور بہت سارے مومنین ہمارے ساتھ آن لائن بھی موجود ہے، اور بارگاہ حضرت امام حسین علیہ السلام میں دعا گو ہے، اللہ سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اور ان میں سے میں چند ایک نام، ایک تو رخشندہ نذیب صاحبہ ہے، اور ازین زیدی صاحب ہے، اور ایم تاج حاجی تاج الدین حوالی صاحب ہے، اور ذوالفقار حسین صاحب ہے، اور محمد علی انصاری صاحب ہے، اور اس کے علاوہ محمد عابد صاحب ہے، اور ریحان علی صاحب ہے، طاہرہ موسوی صاحبہ ہے، اور اس کے علاوہ دیگر جو مومنین ہمارے ساتھ اس پروگرام کا حصہ بنے ہیں، ان سب کے لیے دعا گو ہے، مولا سب کی جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، مولا کو سلام کیجیے، السلام علیکم یا باب اللہ، السلام علیکم یا محمد رسول اللہ، السلام علیکم، السلام علیکم یا فاطمہ زہرہ سید النساء العالمین، السلام علیکم یا علی الغرباء، السلام علیکم سلطان عرب والعجم، السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان، یا مولا یا آقا، آپ کو بہت سلام، ہمارا یہ وقت امام، ہم آپ کو پکارتے ہیں، ہماری پریشانیاں اور بےچینیاں دور کریں میرے مولا، میرے جو بیمار ہیں، میرے بچے، میری بچی تنزیہ بطول اور میری فائزہ کو بہت تیز بخار ہے مولا، آپ ان کے لیے خاص دعا کر دیجیے، السلام علیکم یا مولا غازی عباس علمدار، یا ابو الفضل عباس فائز سکینہ علمدار حسین، میرے بنی ہاشم، آپ کو بہت سلام ہے، السلام علیکم صاحب امریس وزمان، السلام علیکم خلیفہ، السلام علیکم یا شریک القرآن، السلام علیکم مظہر الایمان، الامان الامان، میٹھی کبھی پتن پتالی، السلام علیکم مامی زمان، حاضر جل اللہ کرے کو فیل اللہ کو مخرج کو عزب،
اپنی راہوں کو میں مصیبتوں میں محمد والے محمد کے ساتھ قرار دینا پروردگار، ان کے ہر سکون اور اضطراب میں محمد والے محمد کے ساتھ میں شیر میں سنا اور اللہ میری زندگی ان کی زندگی سے وابستہ رکھنا پروردگار، میری موت ان کی موت پر اور مجھے ہر منزل اور ہر موقع پر ان کے ساتھ رکھنا، اور ہم سب کو میں نے کبھی جگائی نہ ہو، بے شکر ہر چیز کو قدرت رکھنے والا میرے مالک، جو میرے پہ دل بنا رہے مولا، جو بھی اولاد ہیں انہیں اولاد عطا کر، جو بیمار ہیں انہیں صحت و زندگی دے، خاص کر فائزہ کو، تنزیلہ کو زندگی صحت ہو، اپنے گھر کو دیکھیں آرام سے سکون سے، اور میری علی زارہ کو گھر بسے مولا، اپنے گھر میں خوش آباد رہے، اس کے گھر والے پریوار والے اس کے لیے بہترین ہو جائیں مولا، اس کے لیے چھوٹے بچوں کا ساتھ اور کے لیے مولا بہت دعا کیجیے گا، میرے بچے علی زارہ کے لیے صحت کی بھی دعا کیجیے گا الہی آمین، اور مولا آپ کو زندگی سے تو سلامتی دے، سلام جی ضرور انشاءاللہ، مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے، بچوں کو اپنے زمان میں رکھے، اور بہرحال اس عنوان سے سہیر صاحب ہے ان کی بھی کچھ حاجات ہے، مولا قبول و مقبول فرمائے، اور اس کے علاوہ ریحان علی صاحب ہے انہوں نے بھی التماس دعا کا حکم دیا ہے، مولا ان کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے، اور سہیر صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی ایک چیز میں دعا کر رہے ہیں، مولا ان کی جو بھی ان کے حوائج ہیں مولا قبول فرمائے، اور تمام مومنین کے لیے دعا گو ہیں، مولا سب کے جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ السلام جی، بسم اللہ، مولا کے حضور سلام کیجیے، آپ کی آواز کربلا میں ہے۔ السلام علیکم غوفائے الفقراء، السلام علیکم شمشم شمول، السلام علیکم نسم، السلام علیکم امام مہدی، میرے آقا مولا آپ کو واسطہ ہے اپنی جدہ کا، جو جو بہن بھائی پریشان ہیں مولا، جو جو مسلمان کہاں جہاں رہتے ہیں پریشان ہیں، سیاح حیدر قرار کے، انہیں سکون اور چین دے مولا، ان کے صدقے میرے بہن بھائیوں میں پروردگار چین سکون دے، جو جو جس کی دلی حاجات کے مولا بھرائیں، زینب کے بھائیوں کے صدقے میرے بھائیوں کے خیر ہو مولا، میری اولاد جو درامی علی اکبر کے صدقے، اور کل مومن مومنات کے بچوں کو مولا زندگی صحت کے جہاں جہاں رہیں مولا ان کی روٹی روزی میں اضافہ فرمائیں، میری بیٹی فاطمہ زہرا کو اللہ میاں زندگی دے صحت دے، پروردگار اس کے بر کھولے مولا، میرے بھائیوں بچوں کو آباد رکھے، میری والدہ کو صحت دے، اور جو بیمار ہیں فائزہ میری بھتیجی ہے مولا اسے صحت کاملہ عطا کرے، میری بہو ماشاءاللہ مولا اسے زندگی والی بے عیب اولاد دیں، جو بھی بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد کریں، اور مولا ہر سال اپنے دروازے چومنا اور مولا ہمیں سجدہ کرنا، پروردگار ہمیں اتنی مہلت دینا کہ ہم آپ کے بیٹے قائم کا انتظار کر سکیں، نسلوں کو اپنے بیٹے کی نسلوں کو اپنے بیٹوں کو اپنے بچوں کو آپ کے انتظار کرنے والوں میں شامل کریں مولا، ہماری چھوٹی چھوٹی حاجات ہیں مولا انہیں آپ قبول و مقبول کریں، آپ زہرا کے لال ہیں مامے وقت، آپ اپنی ماں اپنی جدہ کا واسطہ، سب کی ماؤں کو مولا سکون چین دے، سب کو دلی مرادیں بھر لائے مولا، آپ کا بہت شکریہ مولا، آپ کو آباد رکھے الہی امین، مولا آپ کو بھی سلامت رکھے، تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ علیکم جی، بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، مولا کو سلام کیجیے۔ آپ کو بھی سلام بہت بہت، اور السلام للحسین والد للحسین والد الحسین واصحاب الحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ زہرا سیدت نساء العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا میں آپ کے طرف آپ کے حرم میں دعا کرتی ہوں، اور سب مومنین مومنات کو اور بیماروں کو شفا دینا، اور کسی کے لیے میں گناہگار کو بھی، میرے بچوں کو اور سب مومنین مومنات کے بیماروں کو، اور ایک میری بھتیجی ہے اس کا صبح آپریشن ہے تو اس کو بھی شفا دعا عطا کرنا مولا،
सब मोमिनीन मोमिन पूरे अहले बैत को मैं सलाम अर्ज करती हूँ। तो दुआ में शामिल रखना भाई। थैंक यू, शुक्रिया बहुत बहुत आपका। सलामत रहे मौला, आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए। शुक्रिया मौला, आपको भी अपने जमान में रखे। और इसके इस हवाले से मैं अर्ज करूँ कि बहुत सारे मोमिनीन जो दुआ कर रहे हैं, उन सब के लिए दुआ गो है कि जिनके जो भी शरी हाजात हैं, मखसूसन जो मोमिनीन बीमार हैं, मौला उन सबको अपने जमान में रखे। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी। बिस्मिल्लाह, मौला के हुजूर सलाम पेश कीजिए। बहुत शुक्रिया भाई जान, जज़ाकल्लाह। सलामत रहे। अस्सलाम अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैकुम या हुसैन व अला आला औलाद अल हुसैन व अला आला सहाब अल हुसैन व अला आला बिनते हुसैन। या मौला, आपको हमारी फैमिली की तरफ से सलाम मौला। या मौला, आप पे करोड़ों सलाम मौला। आपके माँ बाप, आपके बहन भैया सब पे सलाम मौला। मौला हमारी दिली दुआएं कबूल कर मौला, हमें भी करबला की ज्यारत कर मौला। हमारा दिल दिन रात दिल तड़पता आपके ज्यारत करे मौला। हमारे भी किस्मत में करबला दिखा दे मौला। या मौला, या मौला, जो बीमारी है वो दूर कर दे मौला। जो परेशानियां घर में, या मौला, वो दूर कर दे मौला। बस मुझे सेहत दे दे मौला और मुझे अपने दर के लिए बुला दे मौला। मैं ये दिली दुआ कबूल कर दे मौला। या मौला, या मौला, मेरी आवाज सुन रहे हैं मौला, अब तक जा रही है मौला। इस साल बुला ले मौला, मुझे भी कर बुला में मौला। मौला हमारी दुआएं सुन ले मौला, मुझे सेहत दे दे मौला। इलाही आमीन। सलामत रहे मौला, आपकी तमाम दुआओं को कबूल और मकबूल फरमाए इंशाल्लाह। और आपको सेहत कामिला वाजिला नसीब फरमाए। और जो मोमिनीन हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा बने, मौला उन सब की दुआओं को कबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, दुआ करे बेटा। और पैसा आशीष जाने के बना, आशीष कब जाने, हमें मेरा भाजा है तोता जरी जरी जो वो है गला खराब है वो ती हो जाए, वो तो गला खराब होती हो जाए। और मेरी बहन है ईजा, वो पाकिस्तान आ जाए, सब ईजा आ जाए। और मेरी भाभी बच्चा हो जाए हो जाए। और सबको कबला बजाने, सबको पैसा, मेरे को भी आंसू बजाने का बजा। इलाही आमीन। इंशाल्लाह सलामत रहे आप। मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाल्लाह। और बहरहाल प्रोग्राम के आखिरी वक्त में मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि जो मोमिनीन सलाम करना चाहे और अपनी आवाज़ को करबलाए मौला तक पहुँचाना चाहे, हमारे स्क्रीन पर लिखा हुआ यह नंबर, व्हाट्सएप नंबर, इस पर आप जो है वो कॉल कर सकते हैं और अपनी दुआओं को और आवाज़ को करबला मौला तक पहुंचा सकते हैं। इंशाल्लाह आपके हाजिर खिदमत रहेंगे इंडियन टाइम के मुताबिक 11:30 बजे और पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 11 बजे हर शब आपके हाजिर खिदमत रहेंगे करबला मौला से। आपकी दुआएं आपकी तरफ से इंशाल्लाह आपकी नियाबत में ज्यारत का सिलसिला भी अंजाम दिया जाएगा, नियाबत ज्यारत और उसके अलावा जो भी आपकी दुआएँ हैं। और सबके लिए यहाँ पे दुआ गो है। वक्त इंतहा पर है और आखिर में हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए आए मिल के दुआ करते हैं। अल्लाहुम अज्जिल लवलीक अल फरज।